भारत की मुसलसल दूसरे दिन रुसवाई। अमेरिका ने ट्विटर पर लाल झंडी दिखाई। व्हाइट हाउस ने भारतीय सदर और वजीर आजम को ट्विटर पर अनफॉलो कर दिया। मोदी के दफ्तर का ट्विटर हैंडल और वाशिंगटन में भारतीय सफारतखाना भी अनफॉलो। राहुल गांधी कहते हैं अमरीकी इक़दाम पर मायूसी हुई, भारतीय हुकूमत नोटिस ले। गुज़श्ता रोज़ अमरीका ने भारत को पहली बार अक़लियतों के लिए गैर महफूज करार दिया था। अवाम लॉकडाउन से परेशान, लेकिन आज अच्छी खबर मिलने का इम्कान। पेट्रोलियम कीमतों में नुमायां कमी का मुतवक्की ऐलान। ओगरा की पेट्रोल 20 रुपये 68 पैसे फ़ी लीटर सस्ता करने की समरी। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 33 रुपये 94 पैसे कमी की तजवीज़। मट्टी का तेल 44 रुपये 7 पैसे। लाइट डीजल 24 रुपये 57 पैसे लीटर सस्ता करने की सिफारिश। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद वज़ारत ख़ज़ाना कीमतों का हतमी ऐलान करेगी। तेल की आलमी कीमतों में कमी का अवाम को मुकम्मल फ़ायदा पहुँचाने का हौसला ना हुआ। हुकूमत ने रवा माह $28.51 फ़ी बैरल में तेल खरीदा। मकामी सतह पर पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 35 रुपये 25 पैसे बनती है। अगर ओगरा की समरी के मुताबिक 20 रुपये की कमी हो भी गई तो पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत तकरीबन 77 रुपये होगी। ज़राए ओगरा के मुताबिक टैक्सेस के हुसूल के बायस मुकम्मल फ़ायदा आवाम तक नहीं पहुँचाया जा सकता। सिंध हुकूमत का लॉकडाउन में नरमी पर गौर। मशरूत इजाज़त के साथ कारोबारी और अवामी सरगर्मियाँ बहाल करने पर मुशावरत। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह काबीना अरकान और तिब्बी माहिरीन से मुशावरत के बाद हतमी फैसला करेंगे। उधर सिंध हुकूमत का शहरों के दरमियान ट्रांसपोर्ट बहाल करने पर भी गौर। SOPs पर अमल की शर्त पर आइंदा हफ्ते ट्रांसपोर्ट की बहाली का इम्कान। वज़ीर आज़म से ईरानी सदर और बिल गेट्स का टेलीफोनिक राबता। इमरान खान और हसन रूहानी ने एक दूसरे को रमज़ान की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान को दोहरा चैलेंज दरपेश है। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल की क़यादत में कौमी इंसदाद बदउनवानी की हिकमत अमली के शानदार नताइज आना शुरू हो गए। नैब के एलामिये के मुताबिक चेयरमैन नैब बदउनवानी की तमाम इक़साम को जड़ से उखाड़ने के लिए पुरज़्म है। 2019 के दौरान मौसूल होने वाली 51,591 शिकायत में से 46,123 को निपटाया जा चुका। 13,299 शिकायत को निपटाने के लिए कार्रवाई जारी है। हुकूमत गूमगू का शिकार रहती है। शाहिद खाकान अब्बासी की प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू बोले नैब की खराबियां ख़त्म की जाएं। नून लीग ने मुसव्विदा तैयार किया है। हुकूमत बात करना चाहती है तो कर ले। अपोजिशन नैब को भुगत चुकी, अब मौजूदा हुक्मरानों को भुगतना है। 18वीं तरमीम को मज़ीद मजबूत करने की ज़रूरत है। वफाक बिजली और गैस के मामलात सूबों के हवाले करे। वफाकी हुकूमत ने 18वीं तरमीम की बहस बिला वजह छेड़ दी। निसार खोड़ो का कहना है कि हुकूमत ने अपनी कमजोरियां छुपाने के लिए वफाक को कमजोर करने का हरबा इस्तेमाल किया। मौला बख्श चांडियो बोले जब सारा निज़ाम चल रहा है तो पार्लियामेंट और सेनेट का इजलास क्यों नहीं बुलाया जा सकता। वज़ीर आज़म की हिदायत पर पहली मरतबा कादियानियों को कौमी अक़लियती कमीशन में शामिल करने की मंजूरी। वज़ारत मज़हबी अमूर को अक़लियती कमीशन की तश्कील 9 के लिए हिदायत जारी। चौधरी शुजात हुसैन और परवेज़ इलाही का कादियानियों को सरकारी कमीशन में शामिल करने की कोशिशों पर इजहार तशवीश। कहा कादियानी खुद को गैर मुस्लिम तस्लीम करते हैं ना आइन को मानते हैं। हुकूमत की तरफ से उनकी पजीराई आइन से खिलवाड़ है। तारिक बशीर चीमा और अम्मार यासिर का भी फैसला वापस लेने का मुतालबा। वफाकी काबीना ने अक़लियती कमीशन के अरकान का हतमी फैसला नहीं किया। वज़ीर मजहबी अमूर पीर नूरुल हक क़ादरी कहते हैं अक़लियती कमीशन के अरकान के तक़र्रुर का मामला 2 हफ्ते कबल ज़ेरे गौर आया था।
قادیانی کو بطور اقلیتی غیر مسلم ممبر بنانے یا نہ بنانے کا فیصلہ کابینہ کرے گی۔ تمام پہلوؤں پر غور کیا جائے گا۔ عقیدہ ختم نبوت ہمارے ایمان کا مرکزی نقطہ ہے، اس پر سمجھوتا ممکن نہیں۔ سندھ میں گندم کی سست رفتار خریداری محکمہ خوراک کی بحران پیدا کرنے کی تیاری۔ 35 دن گزرنے کے باوجود گندم خریداری کا ہدف پورا نہ ہو سکا۔ بیشتر اضلاع میں 40% بھی گندم نہیں خریدی جا سکی۔ جاپانی وزیر اعظم نے واضح کر دیا، کہا ٹوکیو اولمپکس اور پیرا اولمپکس میں تمام کھیلوں کا انعقاد چاہتے ہیں۔ ٹوکیو اولمپکس کو اگلے برس تک ملتوی کیا گیا۔ اور آن لائن سٹریمنگ سائٹس پر ریلیز فلمیں بھی آسکر ایوارڈز کی مستحق ہوں گی۔ کرونا نے فلمی دنیا کے سب سے بڑے میلے کی انتظامیہ کو اپنے قوانین بدلنے پر مجبور کر دیا۔ 25 فروری کو آسکر ایوارڈز کی تقریب نہیں ہو سکی تھی، اگلی تقریب فروری 2021 میں ہوگی۔ جب ہمارے پاس یہ ڈیٹا آ جائے گا، ہم احساس پروگرام کے فلٹرز رن کریں گے، مختلف اس کی ٹارگٹنگ کریں گے، جس کے بعد ہم یہ 12,000 روپے 40 سے 60 لاکھ افراد کے درمیان ہم یہ ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ یاد رہے کہ یہ 40 سے 60 لاکھ جو 1 کروڑ 20 لاکھ احساس پروگرام کے اندر آلریڈی ان کی کیٹیگریز چل رہی ہیں، یہ اس سے اضافی ہوں گے۔ تو یہ اضافی 75 ارب روپے ان لوگوں کے لیے جو اپنی ملازمتوں سے ہیں، یہ اس سے اضافی ہوں گے۔ تو یہ اضافی 75 ارب روپے ان لوگوں کے لیے جو اپنی ملازمتوں سے، اپنی دہاڑیوں سے، اپنی مزدوری سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اور اس کا پورٹل ہم لانچ کریں گے، کابینہ کی جب منظوری ہو جائے گی اس پیکج کی، کل جب یہ پیش ہوئے گا تو اس کے بعد، اور اس کی تفصیلات احساس پروگرام اور وزارت صنعت و پیداوار کی ویب سائٹ کے اوپر شائع کر دی جائیں گی۔ دوسرا ایک اور پیکج جو آج اقتصادی رابطہ کمیٹی نے جس کا ذکر کیا، جس کو اپروو کیا، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ایک اہم پیکج ہے، کیونکہ اس سے 35 لاکھ کاروبار جو ہیں وہ مستفید ہوئیں گے پورے پاکستان میں۔ اس پروگرام کا نام وزیر اعظم کا چھوٹا کاروبار امدادی پیکج ہے، اور اس کا اگر میں بنیادی نقطہ آپ کو یہ بتاؤں تو وہ یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ جب چھوٹے کاروبار جب بھی وہ اپنا کاروبار کا سلسلہ دوبارہ شروع کریں گے تو ان کا اگلے 3 ماہ کا بجلی کا بل حکومت پاکستان ادا کرے گی، اور اس کو ہم نافذ العمل ایسے لائیں گے کہ 5 کلو واٹ تک کا کمرشل کنیکشن جتنے لوگوں کا اور جتنی کمپنیوں کا ہے، جو کہ 95% بنتی ہیں پورے پاکستان کے کمرشل کنیکشنز کا حصہ، اور 70 KW تک 70 کلو واٹ تک انڈسٹریل کنیکشن جو کہ 80% بنتا ہے تمام انڈسٹریل کنیکشنز کا پاکستان کے، وہ اس پالیسی سے مستفید ہوئیں گے۔ ہم اس کا تخمینہ ایسے لگائیں گے کہ کتنا کس شخص کا بل ادا کرنا ہے کہ پچھلے سال مئی، جون اور جولائی کے مہینے میں جتنا آپ کا ٹوٹل حجم تھا بجلی کے بل کا، ان تینوں مہینوں کا ملا کے اتنی رقم آپ کے بل کے اندر لوڈ کر دی جائے گی، تاکہ آپ وہ بجلی جو ہے وہ استعمال کر سکیں اور اس کا آپ کو اس کا پے نہ کرنا پڑے۔ اور یہ رقم صرف 3 ماہ کے لیے ویلڈ نہیں ہوئے گی، کیونکہ لوگ تو اب سوچیں گے کہ اس وقت تو ہمارا کاروبار بند ہے، تو آپ اگر حکومت اس وقت ہمارے کاروبار میں یہ رقم ڈال رہی ہے بلوں میں، تو ہم اسے استعمال کیسے کریں گے؟ یہ رقم 6 ماہ تک وہاں پہ موجود رہے گی، تاکہ جب بھی آپ کا کاروبار جو ہے اس کا سلسلہ چلنا شروع ہو تو آپ اس رقم کو استعمال میں لا سکیں، اور یہ 3 ماہ کا جو ایک عرصہ ہے جب بھی آپ کا کاروبار شروع ہوتا ہے آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ رقم ڈال رہی ہے بلوں میں، تو ہم اسے استعمال کیسے کریں گے؟ یہ رقم 6 ماہ تک وہاں پہ موجود رہے گی، تاکہ جب بھی آپ کا کاروبار جو ہے اس کا سلسلہ چلنا شروع ہو تو آپ اس رقم کو استعمال میں لا سکیں، اور یہ 3 ماہ کا جو ایک عرصہ ہے جب بھی آپ کا کاروبار شروع ہوتا ہے آپ اس سے آپ وہ بجلی جو ہے وہ استعمال کر سکیں اور اس کا آپ کو اس کا پے نہ کرنا پڑے۔
اور یہ رقم صرف 3 ماہ کے لیے ویلڈ نہیں ہوئے گی، کیونکہ لوگ تو اب سوچیں گے کہ اس وقت تو ہمارا کاروبار بند ہے، تو آپ اگر حکومت اس وقت ہمارے کاروبار میں یہ رقم ڈال رہی ہے بلوں میں، تو ہم اسے استعمال کیسے کریں گے؟ یہ رقم 6 ماہ تک وہاں پہ موجود رہے گی، تاکہ جب بھی آپ کا کاروبار جو ہے اس کا سلسلہ چلنا شروع ہو تو آپ اس رقم کو استعمال میں لا سکیں